रजा बड़ी खौफनाक अनफॉर्चुनेटली प्रिस्क्रिप्शन है। दहशतगर्दी बिल्कुल वापस आ रही है, फुल फ्लेज्ड वापस आ रही है। और ये हमारी नाकामी है कि हम अपने तालिबान दोस्तों को समझा नहीं सके कि उनके दरमियान जो पाकिस्तानी तालिबान बैठे हैं या आईएस खुरासान बैठी है, उनके ऊपर कुछ दबाव डाला जाए, ताकि वो पाकिस्तान की तरफ रुख ना करें। और आपको याद होगा कि शुरू शुरू में ही हमने कोशिश की थी, मगर तालिबान की तरफ से जवाब ये आया था कि हम फैसिलिटेट कर देते हैं आपकी मुज़ाकरात उनके साथ, मगर हम उनके ऊपर किसी किस्म का दबाव नहीं डाल सकते, ना डालेंगे। तो उसके बाद हमारे मुज़ाकरात हुए, फिर हमें आपको याद होगा कि 1 महीने के लिए सीज़ फायर भी हुआ था, मगर उसके बाद फिर वो ब्रेक डाउन हो गए और उसके बाद शदीद हमले आने होने शुरू हो गए। हमने गिने थे 1 माह के अंदर 50 हमले, और वो जारी सिलसिला जारी है। यहाँ तक कि हमारे चाइनीज दोस्त और इन्वेस्टर्स बड़े परेशान हैं कि ये ऐसे लगता है कि एक पूरी कंसर्टेड एफर्ट हो रही है पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की और सिपेक को डिस्टेबलाइज करने की, हॉल्ट करने की। तो जो भी तज्जिया मैंने पढ़ा है, खा वो पाकिस्तानी इंडिपेंडेंट तज्जिया हो या कोई और, सब यही सोच रहे हैं कि ये अब दहशतगर्दी जो है उसका नामो निशान, अगर आपका ख्याल था आप खत्म कर देंगे, तो वो गलत फहमी थी आपकी। अब तो बलोच इंसर्जेंट्स भी बड़े एडवेंचरस और बड़े रिस्क लेने के लिए तैयार हो गए और बड़े हमले कर रहे हैं। तो बोथ ऊपर और नीचे, नॉर्थ एंड साउथ पे आप बहुत वल्नरेबल हो चुके हैं, और ये किसी न किसी प्लान के तहत ये हो रहा है, क्योंकि पहले ऐसे नहीं था। कमाल की बात है कि जब से अमेरिका वहां से गया है, तो ये हमले हमारे ऊपर ज्यादा बढ़ गए, और जब से तालिबान आए हैं, ये हमले बढ़ गए। अब तालिबान की बात तो समझ आती है कि वो क्यों इनके ऊपर दबाव नहीं डालना चाहते, क्योंकि उन्हें डर है कि अगर तालिबान ने इनके साथ जंग छेड़ ली, तो ये तालिबान की हुकूमत को डिस्टेबलाइज कर देंगे, क्योंकि हिस्सा तो सारे की आइडियोलॉजी तो मोरलेस एक ही है, और तरीके भी एक ही किस्म के हैं। तालिबान अब एक सिटिंग गवर्नमेंट है, और तालिबान एक जमाने में सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ गिरिला वॉरफेयर करते थे। अब ये लोग तालिबान की सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ गिरिला वॉरफेयर करेंगे, और कर रहे हैं और कर सकते हैं। और तो इस किस्म की सिचुएशन है वहाँ। मुझे ऐसे लगता है कि ये फोर्सेस ने, ये इनकी जो फंडिंग हो रही है या इनको जो हथियार मिल रहे हैं, ये मैं काफी अरसे से कह रहा हूँ कि ये एक ऐसी जगह बन गई है अफगानिस्तान, जहाँ अमेरिका के इंटरेस्ट्स चाइना के खिलाफ भी हैं, और रशिया के खिलाफ भी हैं, और ईरान के खिलाफ भी हैं, और सेंट्रल एशिया के खिलाफ भी है। ये सारी रीजन जो है, ये अमेरिका की दुश्मन है, ये अमेरिका उन्हें दुश्मन समझता है या बना लिया है। और यहाँ से उनके खिलाफ डिस्टेबलाइजेशन करना अब मुश्किल नहीं है। और क्योंकि अमेरिका का पूरा एक्सपीरियंस है इस्लामी जिहाद को इस्तेमाल करना, इसी इलाके में रूस के खिलाफ पहले भी 80 की दिहाई में, तो ये ऐन मुमकिन है कि किसी ने डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, डायरेक्ट तो नहीं, इनडायरेक्ट तरीके से ये ग्रुप्स जो हैं, जो कि पाकिस्तान को भी डिस्टेबलाइज कर सकते हैं, सिपेक को भी डिस्टेबलाइज कर सकते हैं, और जो रशिया है और ईरान है उनको भी तंग कर सकते हैं। तो मैं काफी अरसे से ये मेरा खदशा था और खौफ था कि यहाँ अब कोई वेस्टर्न पावर ना इन्वॉल्व हो जाए टू डिस्टेबलाइज द रीजन, क्योंकि उनके मफाद में है। अब आपने देख ही लिया कि वेस्टर्न पावर्स किस तरीके के साथ अपने मकासद पूरे करते हैं। अब जो भी तबसरे आ रहे हैं यूक्रेन के बारे में या रूस के बारे में, उनमें एक कॉमन थीम है कि ये नेटो ने, अमेरिका ने और वेस्ट ने मिलकर रूस को यहाँ फंसाया है, पहले प्रोवोक किया है, ठीक ठाक प्रोवोक किया है नेटो की एक्सपेंशन के जरिए। और जब प्रोवोक हो गए और उन्होंने अपने इंटरेस्ट को मफाद में लेने के लिए एक्शन लिया, जो कि इंटरनेशनल कानून के खिलाफ है, तो इन्होंने वो डंडा लेके अब उनकी पिटाई कर रहे हैं। और चाइना के साथ पहले एक वॉर चल रही थी, रूस के साथ भी अब शुरू हो गई कोल्ड वॉर। और जो भी अमेरिकन इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स हैं वो यही समझते हैं
کہ اس میں امریکن ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اور اینڈ ریوائول آف نیٹو جو ہے، دس از اے ویری بگ کنسپریسی. اگر آپ ان چیزوں کو اکٹھا کریں تو میں سمجھتا ہوں افغانستان میں اب اسٹیبلٹی نہیں آئے گی، اور افغانستان ایک ہاٹ بیڈ بن جائے گا آف ٹیررزم. فرق یہ ہوگا کہ پہلے یہ ہاٹ بیڈ آف ٹیررزم ویسٹ امریکہ کے خلاف تھا، اب یہ ہاٹ بیڈ آف ٹیررزم یہ ساری ریجن جو ہے وہاں جو ممالک ہے ان کے خلاف ہوگا. اور جب ایز لانگ ایز پاکستان ایبسولوٹلی ناٹ کی پالیسی فالو کرے گا، اس وقت تک یہ کاؤنٹر پریشر آئے گا. پہلے ایف اے ٹی ایف سے آتا تھا، اب طالبان کی طرف سے آئے گا. بالکل. سیٹھی صاحب، میں آپ سے ایک ضمنی سوال کرنا چاہ رہا تھا. وہ عمران سرکار کی 3.5 پونے 4 سال میں دہشت گردی کے حوالے سے کیا پالیسی رہی ہے، کیا انہوں نے کیا ہے؟ اور آج ہی وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے ایک بیان داغا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہمارے ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی ایک سوچی سمجھی سازش ہے، اور ساتھ یہ بھی فرما دیا ہے کہ ویسے دہشت گردی کے حوالے سے کوئی تھریٹ الرٹس ہوتی ہیں، اس دفعہ تو کوئی تھریٹ الرٹ بھی نہیں کی تھی. اب اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یار میں نے بھی، کسی نے مجھے بھیجا ہے ایک سو کال ٹویٹ جو کہ لگتا ایسے ہے کہ عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے آیا ہے، جس میں وہ اسی قسم کا اشارہ کر رہے ہیں کہ کیا بات ہے کہ جب بھی نواز شریف ملک سے باہر ہوتے ہیں یا کسی قسم کی مصیبت میں ہوتے ہیں تو دہشت گردی اس ملک میں بڑھ جاتی ہے. تو یہ ایک میرا خیال ہے ایک نئی کنسپریسی تھیری، جاتے جاتے مرتے مرتے ایک آخری دم میں انہوں نے سوچا کہ ایک اور کوئی پروپیگنڈا کھڑا جائے اور یہ کنسپریسی تھیوری کریٹ کی جائے. دراصل دہشت گردی تو نواز شریف صاحب کے زمانے میں جب وہ پرائم منسٹر تھے تو سب سے زیادہ تھی زرداری صاحب کے زمانے میں اور نواز شریف صاحب کے زمانے میں. اسی وقت فوج کے اداروں کے اوپر اور پوسٹ کے اوپر اور سکول کے اوپر حملے ہوئے، اور اسی وقت پھر حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ طالبان کے خلاف کارروائی کرنی ہے. تو وہ تو عمران خان صاحب تھے جو کہ سمجھتے تھے کہ یہ طالبان جو ہے یہ اچھے مسلمان ہیں، تھوڑے سے مس گائیڈڈ ہے مگر اچھے مسلمان ہیں، ان سے مذاکرات کرنے چاہیے، ان سے لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا جب انہوں نے پورا وہ سلسلہ بنایا تھا کہ جی میں جا رہا ہوں وانا، میں جا رہا ہوں وزیرستان، اور یہ سارا ڈرونز کے خلاف جو محاذ بنایا تھا. انہوں نے تو دفتر کھولنے کی بات بھی کی تھی. جی ہاں، پھر وہ کے پی گورنر صاحب نے بعد میں کسی انٹرویو میں کہا کہ اتنے ڈرے ہوئے تھے کہ انہوں نے کہا کہ میں جہاں پہنچ گیا ہوں یہیں سے میں اعلان کروں گا کہ میں وہاں پہنچ گیا ہوں، مگر میں نے جانا ہے نہیں آگے اینڈ سو آن. تو یہ اب لیٹسٹ ٹویسٹ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرا خیال اس کو اگنور کرنا چاہیے. اٹ از کوائٹ پیتھیٹک. اور یہ شیخ رشید صاحب کا یہ کہنا کہ جی اس دفعہ تو کوئی تھریٹ الرٹ بھی نہیں تھی. ارے میں آپ کو بتاؤں تھریٹ الرٹ یا نو الرٹ، کیونکہ میں نے حکومت میں حصہ لیا ہے ایز چیف منسٹر، تو ہر روز تھریٹ الرٹس شائع ہوتی تھی، اور 3-4 ایجنسیاں تھریٹ الرٹس وہ میرے ڈیسک پہ آ کے لگتی تھی کہ جی یہ تھریٹ الرٹ ہے آج کا، یہ تھریٹ الرٹ ہے آج کا. ان میں سے ایک الرٹ بھی جو تھا وہ درست نہیں پروو ہوا. تو میں نے پھر پوچھا، میں نے کہا یہ ایجنسیاں کرتی کیا ہے، یہ اتنے تھریٹ الرٹس ہمیں دے دیتی ہیں، ہوتا کچھ نہیں ہے، تو یہ چکر کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی وہ اگر نہ دیں تو جب وہ ہو جائے گا کچھ تو آپ ان کو سیک کر دیں گے. تو انہوں نے ایک روٹین بنا لی ہے کہ ادھر ادھر سے جو کچھ سنا ہر روز ہی ایک تھریٹ الرٹ دے دیا، اور اگر جب نہیں دیتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہے ہی کچھ نہیں، ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے یا کوئی ریئل تھریٹ الرٹ نہیں. اب میں سمجھتا ہوں کہ ٹیررسٹ بھی جو ہے دے ہیو آلسو شارپنڈ دیئر ٹیکٹکس. ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ کیسے ٹریک ڈاؤن ہوتے ہیں کیسے نہیں ہوتے، اور کہاں سے یہ تھریٹ الرٹس جنریٹ ہوتی ہیں. چیٹر پک اپ کرتے ہیں ٹیلی فونز کے ذریعے، آپس میں لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو پک اپ کرتے ہیں، اور اسی طریقے کے ساتھ انفارمرز ہوتے ہیں جو بتاتے ہیں کہ ہم نے سنا ہے کہ فلانا انہوں نے کوئی بندے بھیجے ہیں اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یہی 2 طریقے ہیں. اب ٹیلی فون سے پک اپ کرنا تو دن بدن مشکل ہوتا جا رہا ہے unless you buy Pegasus، جو کہ میرا خیال ہے کہ یہ افورڈ نہیں کر سکتے، نہیں تو انہوں نے وہ بھی خرید لینا تھا.
یا شاید انہوں نے چھوٹے موٹے لائسنسز لیے ہیں 25 لوگوں کو مانیٹر کرنے کے لیے یا 30 لوگوں کو مانیٹر کرنے کے لیے، اور وہ تو چینج ہوتے رہتے ہیں. سو اتنا آسان نہیں رہا طالبان کو اب مانیٹر کرنا، بیکاز وہ تو دیر آن دا فیلڈ. تو اس لیے تھریٹ الرٹ اور نو تھریٹ الرٹ، جب اس قسم کا حادثہ ہوتا ہے تو اس کو گورنمنٹ کو ذمہ داری لینی پڑتی ہے. اٹس دیئر جاب ٹو پروٹیکٹ دی پیپل.